نفر یمس نے کہیں چھوئی آنیت آخ نفر اس کو ہم نے پیسے ڈالے اس نے بولا کہ میں ان پیسوں میں کچھ نہیں کر سکتا ایز ویڈیو جتنا مجھے ہو سکا مقصد لوکل سوسائٹی انوالو کرنا باقی دوسرے گاؤں کے جو یم آسان چھ مقصد زیت میٹ کے پاس تم چھ پانچ روپے لائک ڈوٹ ہے اساس تے وزن بیل وغیرہ بنا زیادہ کے بہت کچھ چیز ہے ایسے بینیفیشری کو چھ جس کو ہمیں ضرورت ہے جس کو نہیں پتہ ہی نہیں ہوتی تھی گرام سبھا اس طرح سے نہیں ہوتی تھی اسے اور اگر ہوتی بھی تھی افسرن غلطی سرپنچ کیا کہ اخ سرپنچ تمہس بت گھان یہ گھان بیاکھ تھی بیاکھ تھی اخ ٹور مگر سہ کتہ دے ساتھ سرپنچ